अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के एपिसोड में हम मीनिंग समझेंगे शर का, और ये देखेंगे कि अल-वसवास ये किस कदर सीरियस किस्म का थ्रेट है जिसे हमें बहुत ज़्यादा लाइट लिया है, जिसको हमने कभी समझने की कोशिश नहीं की। सूरत नास में अल्लाह ताला ने 3 दफ़ा अपने 3 नामों का ज़िक्र किया है, रब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास। यानी अल्लाह ताला ने अपना ज़िक्र, जिसकी हमें पनाह चाहिए, उसका ज़िक्र 3 दफ़ा आया। सूरत अल-फलक के अंदर 1 दफ़ा आया रब्बिल फलक। अब सूरत नास के अंदर ये जो 3 दफ़ा का ज़िक्र है, इसके पीछे कुछ ना कुछ तो ऐसा है कि जो इंतहाई सीरियस है, जिसे हमें समझने की ज़रूरत है। तो आज हम बात करेंगे, पहले तो शर के ऊपर बात करते हैं। और शर से पहले जो हमारे पास ये इधर एक लफ्ज़ आ रहा है मिन, इसको समझते हैं। आपने कभी अरबिक ग्रामर पढ़ी हो तो आपको पता होगा हरूफ जार का। यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, हरफ जार। मिन इज़ द हरफ जार। हरूफ जार कौन से होते हैं? बा, ता, काफ, लाम, वाओ, मिन, फी, अन, अला, हत्ता, इला। तो ये जितने भी हरूफ मैंने अभी आपके सामने पढ़े हैं, ये हरूफ जार कहलाते हैं। इनको हरूफ जार क्यों कहते हैं? देखिए, अरबिक लैंग्वेज में ना हालतें होती हैं, एक किस्म की ना 3 हालतें होती हैं। या तो वो हालत रफ़ा में होगा, या वो हालत नसब में होगा, या वो हालत जर में होगा। ये वाली जो हालत है ना, जिसमें उर्दू में हम देखें तो ये ज़ेर की अलामत है, तो जहाँ पर ये ज़ेर की अलामत आ रही होती है वो होती है हालत जार। तो हरूफ जार का मकसद क्या है? इनका अकेले कोई मीनिंग नहीं होता। ये मीनिंग कन्वे करते हैं जब किसी चीज़ के साथ आ रहे होते हैं। ये आप पार्टिकल की तरह समझ सकते हैं, जैसे इंग्लिश में पार्टिकल्स होते हैं ना, वैसे है ये। तो ये जो मिन है, ये अपने बाद आने वाले वर्ड को हालत जर के अंदर ले आएगा, जो यहाँ पर मैंने लिखी है। सेम इस द केस कोई भी हरूफ जर होगा, हरफ जर होगा, जैसे कि बा, ता, काफ, लाम, वाओ। तो बिस्मिल्लाही, बिस्मी, तो बा और सीन और मी, बिस एंड मी, ये कॉम्बिनेशन किसका है? बा का प्लस इसम का। तो ये जो इसम है ना, ये इसमी बन गया इस बा की वजह से। तो ये बा क्या था? ये हरफ जर था। जब इसके बाद इसम जो आ रहा है वो है भी इसम ही है। जो भी नाउन या वर्ड आ रहा है उसको ये हालत जर के अंदर ले आते हैं। सेम इस द केस जैसे यहाँ पर शर के वर्ड के साथ हुआ। अब ये जो शर का वर्ड है, शर का वर्ड बेसिकली पहले हम इसके ना अपोजिट को समझते हैं। शर, इसका मीनिंग क्या है? इवल। और दिस इज द ऑपोजिट ऑफ खैर। खैर, ठीक है। अब इसका मीनिंग क्या है? अरबी ज़ुबान में ना चीज़ें अपनी मुतज़ाद से समझी जाती हैं। उनका जो अपोजिट मीनिंग होता है ना, उससे उनके मीनिंग को अंडरस्टैंड किया जाता है। खैर का मतलब हम सब समझते हैं भलाई, आफ़ियत, सलामती, किसी न किसी खैर का मिल जाना, नफ़ा का मिल जाना, पॉजिटिविटी। जब इन चीज़ों को आप माइनस करेंगे, इसके अपोजिट की तरफ जाएंगे तो क्या है? नेगेटिविटी, नुकसान, शर, जहाँ पर आप सिक्योर नहीं हैं। शर का मतलब क्या है? इनसिक्योरिटी। सिक्योर नहीं हो सकते आप किसी भी ऐसी जगह पर जहाँ पर इवल एंटिटी मौजूद हो। अब इसको समझते हैं एक इसके डेरिवेटिव से। शर का एक डेरिवेटिव है जो कि मैं यहां पर लिख रही हूं, अनदर डेरिवेटिव इज शिरार। इसका मीनिंग है द स्पार्क। ध्यान से सुनिएगा यहां पर कॉन्सेप्ट्स को। अब स्पार्क का मतलब क्या है? स्पार्क किस चीज को कहते हैं? स्पार्क कहते हैं फ्लेम कम्स आउट ऑफ फायर। आपने देखा होगा कि कभी कभी जब हम आग जलाते हैं ना, तो हल्के हल्के से ना वो जो स्पार्क से होते हैं वो आग में से निकल रहे होते हैं। ये वो स्पार्क है जो अगर आप वो आग से निकल रहा हो ना और आपकी स्किन को टच करे तो वो आपकी स्किन को जला सकता है, उसको नुकसान पहुंचा सकता है। मतलब क्या है इसका? कि है ये बड़ा छोटा सा जरा, लेकिन ये छोटा सा जरा क्या कर सकता है? कैन कॉज हार्म। ये नुकसान पहुंचा सकता है। अब इस छोटे से जरे को हम इतनी अहमियत नहीं देते। आग ज़्यादा फैली हुई हो तो हम उसको ज़्यादा अहमियत देते हैं, लेकिन हम स्पार्क को इतनी अहमियत नहीं देते। अब समझने की बात यह है कि ये जो शर था, इसका एक डेरिवेटिव है जिसका मतलब जो है शिरार, जिसका मतलब है स्पार्क। स्पार्क वो है जो आग से छोटे छोटे से ज़रात टाइप हमें स्पार्क्स निकलते नजर आते हैं ना, वो अगर हमारी स्किन के ऊपर टच कर जाए ना तो हमारी स्किन को वो जला सकते हैं, उसको डैमेज कर सकते हैं। अब ये छोटे लेवल का एक डैमेज हमें नजर आता है, और इस डैमेज को हम इतना सीरियस भी नहीं ले रहे होते, देख नहीं रहे होते, उसको पहचान नहीं रहे होते। बट ये वो शर नहीं है, वो इवल नहीं है जिसको इग्नोर कर दिया जाए। सही है? ये वो चीज़ है, ये वो छोटा सा स्पार्क है जो हमें डैमेज कर सकता है, हमें हार्म पहुंचा सकता है। अब इससे आगे जो अल्लाह ताला ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है ना, वो है अल वसवास। यहाँ से अब कहानी शुरू हो रही है सूरत नास में ना। अब डीप लेवल की अंडरस्टैंडिंग अब इस वर्ड से स्टार्ट हो रही है कि ये किस कदर सीरियस लेवल का जो थ्रेट है वो अल वसवास के वर्ड के अंदर मौजूद है। अब हम क्या समझते हैं कि भाई वसवसा कोई बिग डील नहीं है। वसवसा एक किस्म का ख्याल है जो हमारे दिमाग में आता है, तो हमें इससे कोई ऐसा फ़र्क नहीं पड़ेगा। इससे पहले ना हमें थोड़ी सी कहानी को समझना पड़ेगा। कहानी को क्या समझना पड़ेगा कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला क्रिएट करते हैं, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की क्रिएशन के बाद इब्लीस जो है वो हसद में मुब्तला हो जाता है, वो सजदे से इनकार कर देता है। और उसके हाई रैंक से डाउन आने का जो रीज़न होता है ना, ये एक फरिश्ता था बेसिकली, जिसको जो रैंक मिला ना उसकी इबादत और उसकी मामलात की वजह से बना मिला था। अब उसको ये रैंक मिला है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद उसका ये रैंक खत्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसने सजदे से इनकार कर दिया था, उसने नाफरमानी कर दी थी। ठीक हो गया? अब इसके बाद क्या है? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जब जन्नत में दाखिल कर दिया जाता है,
اور یہ تو اپنے رینک سے نیچے آ گیا. حضرت آدم علیہ السلام جنت میں موجود ہیں, تو اس کو یہ بات ہضم نہیں ہوتی. ابلیس اس وقت کیا کرتا ہے, یہ سلو موومنٹس کے ساتھ, یعنی کہ یہ ایک دم سے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس نہیں چلا جاتا اور ان کو کہتا ہے کہ آپ اس درخت کا پھل کھا لیں. نہیں, یہ آہستہ آہستہ سے جنت کے اندر جا کر تو اپنے معاملے کو سیٹ کرتا ہے. اور حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جب یہ جاتا ہے نا, تو ایون یہ اللہ کی قسم اٹھا کر حضرت آدم علیہ السلام کو کہتا ہے اس درخت کا پھل کھانے کو. یعنی کہ جب وہ اللہ کی قسم کھائے گا, اس کا مطلب کیا ہے کہ وہ سنسیئر ایڈوائزر ہے, کوئی ایسا ایڈوائزر جو کہ سنسیئر قسم کی ایڈوائس دے رہا ہے حضرت آدم علیہ السلام کو. تو حضرت آدم علیہ السلام یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا نام لے کر کوئی جھوٹ تو نہیں بول سکتا, کوئی غلط ایڈوائس تو نہیں دے سکتا. وہ یہ ایکسپیکٹ ہی نہیں کر رہے کہ اللہ کا نام لے کر کوئی جھوٹ بھی بول سکتا ہے. تو حضرت آدم علیہ السلام پھر اس درخت کا پھل کھا لیتے ہیں. اب یہاں پر آپ نے دیکھنا ہے کہ اس نے پہلے کیا کیا ہے, قسم اٹھائی ہے اللہ کی حضرت آدم علیہ السلام کو مس لیڈ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, اللہ کی قسم اٹھا لی ہے مس لیڈ کرنے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام کو. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ پر اس کی جو کنورسیشنز ہیں نا ابلیس کی, وہ ریکارڈ کی ہیں. کیوں ریکارڈ کی ہیں اللہ تعالیٰ نے؟ تاکہ ہم ان سے لرن کر سکیں کہ یہ کس قسم کا سیریس لیول کا تھریٹ ہے. اب شیطان نے جب یہ کہا کہ وہ یہ جو ایمان والے ہیں ان کے لیے ان کے ہر راستے سے آئے گا, ان کے آگے سے آئے گا, پیچھے سے آئے گا, دائیں سے آئے گا, بائیں سے آئے گا. اس کی جو ڈیٹیل ہے نا, ہم انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر کور کریں گے کہ شیطان جو ہمارے آگے سے, پیچھے سے, دائیں سے, بائیں سے آتا ہے, تو وہ کن ٹیکٹکس کے ساتھ آتا ہے, کن پروسیجرز کے اکارڈنگ, کن اسٹیپس کے اکارڈنگ وہ ہمیں مس لیڈ کرتا ہے, ہمیں سیدھے راستے سے ہٹا دیتا ہے. کیونکہ جب ہم کسی راستے پر چل رہے ہیں نا, تو وہ یہ نہیں کرے گا کہ آپ اس راستے پر تھے تو آپ کو ایسے لے جائے گا. آپ اس راستے پر تھے نا, تو وہ پتہ کیا کرے گا, وہ آپ کو ایسے چلتا چلتا ذرا سا آپ کو ٹلٹ کرے گا اس موومنٹ کو, اور پھر جب آپ آگے بڑھو گے جو دیکھو گے کہ یہاں پر منزل اور ملتی ہے اور اس پوائنٹ پر منزل اور مل رہی ہے, تو ذرا سی ڈیویشن ہوتی ہے, ذرا سی انکلائنیشن ہوتی ہے کسی اور چیز کی طرف. بٹ جب انسان اس پر چلتا رہتا ہے تو آخر میں جو منزل ہوتی ہے اس کو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو وہ منزل نہیں تھی جس کے لیے میں چلا تھا. شیطان پہلی تو چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کیا کہتا ہے کہ وہ جو ایمان والے ہیں ان کے لیے آگے سے آئے گا, پیچھے سے آئے گا, دائیں سے آئے گا, بائیں سے آئے گا, ان کے راستوں پر, سیدھے راستے پر جا کر وہ بیٹھے گا. اب یہاں پر آپ نے یہ چیز سمجھنی ہے کہ اس نے یہ نہیں کیا کہ آئی ول اسٹینڈ, اس نے یہ نہیں کہا, اس نے کہا آئی ول سٹ, میں بیٹھوں گا. یہ بیٹھنے کا مطلب کیا ہے؟ یہ بھی تو کہہ سکتا تھا کہ میں کھڑا ہوں گا سیدھے راستے پر. نہیں, بیٹھنے کا مطلب کیا ہے, پلاننگ. وہ پلان کرے گا کہ اس فلاں کو کیسے بھٹکانا ہے, وہ پیشنٹلی ویٹ کرے گا, پیشنٹلی ویٹ کرے گا. وہ یہ نہیں کرے گا کہ یہاں پر اس نے وسوسہ دیا اور وہاں پر آپ بھاگ گئے تو ٹھیک ہے, نہ بھاگے تو وہ چلا گیا. نہیں, وہ ایک داؤ لگائے گا, پھر دوسرا لگائے گا, پھر تیسرا لگائے گا, پھر چوتھا لگائے گا, جب تک کہ آپ اس کی بات مان نہیں لیتے. وہ یہ کرتا رہے گا کیونکہ اس کا یہ کام ہے. اس کا یہ کیوں کام ہے؟ اس کی زندگی کا مقصد یہ ہے. شیطان نے اللہ تعالیٰ سے کیا دعا کی تھی کہ مجھے لائف میں ایکسٹینشن چاہیے. اس کو لائف ایکسٹینشن کیوں ملی تھی, اس نے کیوں چاہی تھی یہ؟ کیونکہ اس کی زندگی کا ایک مقصد تھا, اور وہ مقصد کیا تھا کہ ایمان والے کو نا ایمان کے رستے سے ہٹانا ہے. جب اس نے ایمان والے کو ایمان کے رستے سے ہٹانا ہے تو یہ اس کی زندگی کا مقصد ہے, اور یہ اس کو ایکسٹینشن بھی پرووائڈ کر دی گئی تھی. لیکن وہ کن کو بھٹکا نہیں پائے گا؟ جو اللہ تعالیٰ کے مخلص بندے ہوں گے, وہ ان کو نہیں بھٹکا پائے گا. اب ایک طرف جب ہم شیطان کو دیکھیں تو وہ اپنے مقصد میں, اپنی زندگی کے مقصد میں اتنا سیریس ہے کہ اس نے ایکسٹینشن بھی مانگ لی. اس کے بعد وہ اتنا سیریس ہے کہ اس نے قسم اٹھا لی کہ میں ان کو مسلیڈ کروں گا, 100% کروں گا, 110% کروں گا, اور ان کو مسلیڈ کرنے کے لیے میں سیدھے راستے پر بیٹھوں گا. اور سیدھے راستے پر بیٹھنے کا مطلب کیا ہے کہ پیشنٹلی ویٹ کرے گا, تھنک کرے گا, پلان کرے گا, اسٹریٹجیز میک کرے گا کہ اس نے آپ کو راستے سے ڈی ٹریک کیسے کرنا ہے. اب ایک طرف وہ اتنا سیریس اور دوسری طرف ہم نان سیریس ایٹیٹیوڈ شو کرتے ہیں. ہمیں سیدھے راستے کا پتہ ہی نہیں ہے, ہم کم تربیت بھی ہیں اور کم علم بھی ہیں, اور اس پر مزید تباہی ہم نے یہ پھیر دی ہے کہ اگر ہمیں اپنے پیرنٹنگ انوائرمنٹ سے وہ چیز نہیں ملی نا, ہمیں اپ برنگنگ میں ہمارے پیرنٹس وہ چیز نہیں دے پائے, تو ہم نے آگے علم سیکھ کر خود کو بدلنے کی کوشش بھی نہیں کی. اور اللہ تعالیٰ کسی قوم کا حال اس وقت تک نہیں بدلتے جب تک کہ وہ خود اپنی حالت نہ بدلے. جب وہ خود اپنی حالت بدلنے کی طرف چلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے حالات کو بدل دیتے ہیں. لیکن انسان کیا کر رہا ہے؟ وہ دن رات گزار رہا ہے غفلت کے اندر, اور اس چیز کے اندر ڈال کرنا شیطان کا مقصد کیا ہے؟ وقت گزرتا جائے, یہ پروکریسٹینیٹ کرتا جائے, یہاں اس کی صبح گزر رہی ہے, یہاں اس کی رات گزر رہی ہے, دن گزر گیا, رات گزر گئی, اور گزرتے گزرتے آخرکار وہ اپنی آخری سانس تک آ گیا, اور وہ اپنی زندگی کے مقصد کو پورا نہیں کر پایا. وہ الہ الناس کی کیٹیگری کے اندر انکلوڈ نہیں ہو پایا, اور کچھ تو ایون رب الناس کی کیٹیگری کے اندر بھی انکلوڈ نہیں ہے. ملک الناس ہیلدی باؤنڈریز کو وہ ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے, ہیلدی باؤنڈریز کے اکارڈنگ وہ اپنی لائف اسپینڈ نہیں کر رہے. تو جب وہ ہیلدی باؤنڈریز ہی نہیں ہے, وہ اللہ کو رب نہیں مان رہے, اللہ کو ملک نہیں مان رہے, تو الہ الناس الہ ماننا تو پھر ان کی بہت دور کی بات رہ گئی ہے. وہ اتنا سیریس اور ہم کتنے نان سیریس ہیں. اب یہاں پر اس ایپیسوڈ کو اینڈ کرتے ہیں. کل کی کلاس میں ہم انشاءاللہ بات کریں گے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بیان کیا ہے کہ جب شیطان یہ کہتا ہے نا کہ وہ آگے سے آئے گا, دائیں سے آئے گا, بائیں سے آئے گا, پیچھے سے آئے گا, تو کچھ ایسی چیزیں ہیں جن سے ہم جان سکتے ہیں کہ اس کے آگے سے آنے کا, پیچھے سے آنے کا, دائیں بائیں سے آنے کا مطلب کیا ہے. ان ساری ڈسکشن کو ہم انشاءاللہ کل کریں گے. جزاکم اللہ خیر, فی امان اللہ.